صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ کی رحمتوں کے انوار کس لیے ہیں؟ اللہ کی رحمتوں کے انوار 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 کس لیے ہیں؟ ہوتے ہوئے مسیحا کے بیمار کس لیے ہیں؟ ہوتے ہوئے مسیحا کے بیمار کس لیے ہیں؟ گر مشکلیں نہ حلوا سرکار کس لیے ہے؟ مجرم نہ بخشے جائے تو سرکار کس لیے ہے؟ مجرم نہ بخشے سرکار کس لیے ہیں؟ بندہ عاصی ہوں میں بندہ عاصی ہوں گناہ تیری رحمت کا طلب گار ہوں مولا لیکن تیری رحمت کا رحمت کا لیکن تیری رحمت کا رب معاف چکر میرے جرمانوں تینوں تیری شان دواس تائے حبیب برگی
علی اکبر جوان دا واسطہ میں بندہ عاصی ہو گناہگار ہوں مولا لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا پھر تو میرے ایمان کو توانائی عطا کر پھر تو میرے ایمان کو توانائی عطا کر برسوں نہیں صدیوں سے میں بیمار ہوں مولا برسوں نہیں صدیوں سے میں بیمار ہوں مولا لیکن تیری رحمت کا طلبگار